الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. قال الله تعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. محترم سامعين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج 22 اکتوبر 2021 بعد نماز عصر آپ حضرات کے سامنے کچھ دین کی باتیں لے کر کے حاضر ہوا ہوں، جس کا موضوع ہے توحید کا بیان. محترم دوستو اور بھائیو، اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ وہ مجھے حق بات بیان کرنے کی اور آپ تمام حضرات کو سننے سمجھنے اور ہم سب کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین. محترم ناظرین، ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ اسلام کی بنیاد توحید ہے، یعنی توحید دین اسلام کی بنیاد ہے. توحید سب سے پہلا فرض ہے جس کا اقرار کرنا اور اسے دل و جان سے قبول کرنا ہر مسلمان پر لازم ہے. توحید وہ چیز ہے کہ جس کے بغیر انسان دائرہ اسلام میں داخل نہیں ہو سکتا. توحید ہی وہ چیز ہے جس کے لیے اللہ رب العزت نے اپنے برگزیدہ بندوں یعنی انبیاء اور رسول علیہ السلام کو مبعوث فرمایا، تاکہ وہ لوگوں کو غیر اللہ کی بندگی سے نکال کر اللہ رب العالمین کی عبادت میں لگائیں. توحید ہی وہ چیز ہے کہ جس کی وجہ سے مسلمانوں اور کافروں کے درمیان جنگیں ہوتی رہیں اور ان گنت مسلمانوں نے اس کے لیے اپنی جانوں تک کو قربان کر دیا اور جام شہادت نوش کیا. توحید ہی وہ اساسی فریضہ دین ہے جو ایک مسلمان اور کافر کے درمیان فرق کرتا ہے، اور توحید ہی وہ چیز ہے کہ اگر اسے کما حقہ ادا قبول کر لیا جائے اور اس کے تقاضوں کو پورا کیا جائے تو اور اسی پر موت آئے تو اللہ رب العزت اس پر جنت کا وعدہ فرماتا ہے، اور اگر اسے کما حقہ قبول نہ کیا جائے تو اللہ رب العزت نے جہنم کی وعید سنائی ہے اور اسے قبول نہ کرنے والے انسان پر جنت کو حرام کر دیا ہے. محترم دوستو اور بھائیو، یہ تھے تمہیدی کلمات. جب انسان کی نجات اور کامیابی و کامرانی کے لیے توحید اس قدر اہم ہے تو آئیے پہلے یہ جان لیں، یہ معلوم کر لیں کہ توحید کہتے کسے ہیں، توحید کی تعریف کیا ہے. علامہ جوزجانی رحمہ اللہ التعریفات صفحہ نمبر 73 پر لکھتے ہیں: التوحید ثلاثۃ اشیاء، توحید تین چیزوں کا نام ہے. کیا ہے وہ چیز؟ معرفت اللہ بالربوبیتی، اللہ رب العالمین کی ربوبیت کی پہچان. والاقرار بالوحدانیتی، اور اس کی وحدانیت کا اقرار. ونفی الانداد منہ جملتن، اور اس سے تمام شریکوں کی نفی. اور امام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ مجموعۃ التوحید الرسالۃ الثالثہ صفحہ نمبر 70 پر لکھتے ہیں: التوحید هو افراد اللہ سبحانہ بالعبادتی، یعنی توحید اکیلے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عبادت کرنے کا نام ہے. اور شیخ ناصر العمر کا کہنا ہے: التوحید اولا، صفحہ نمبر 15 پر لکھتے ہیں: التوحید شرعا افراد اللہ بحقوقه، وهو للہ ثلاثة حقوق
ملك حقوق ملك وحقوق عبادة وحقوق اسماء وصفات. یعنی شیخ ناصر العمر کا کہنا ہے کہ شریعت میں توحید اس کو کہتے ہیں کہ اللہ کے حقوق اکیلے اللہ سبحانہ و تعالی ہی کو دیے جائیں، یعنی اللہ تعالی کے جو حق ہیں جو حقوق ہیں صرف اور صرف اللہ رب العالمین کو ہی دیے جائیں، اور وہ تین ہیں، ملکیت کا حق، عبادت کا حق اور اسماء و صفات کا حق. محترم دوستو اور بھائیو، ان تینوں تعریفات سے توحید کا مفہوم واضح ہو گیا ہے، اور اس کا خلاصہ ہے کہ اکیلے اللہ رب العالمین کو کائنات کا خالق و مالک ماننا، تمام عبادات کو صرف اسی کے لیے بجا لانا، اور اس کے اسماء و صفات میں اسے اکیلے ہی تسلیم کرنا. محترم دوست اور بھائیو، توحید کی تعریفات آپ لوگوں نے سمجھ لی ہے، اب آئیے کلمہ توحید کا مفہوم سمجھتے ہیں. کلمہ توحید وہ کلمہ ہے جس کی طرف تمام انبیاء علیہ السلام نے، رسول علیہ السلام نے اپنی اپنی امت کو دعوت دیتے رہے، اور اس کے دو جز ہیں، یاد رکھیں اس کے دو جز ہیں، لا الہ اور الا اللہ. پہلے جز میں تمام معبودان باطلہ کی نفی ہے، اور دوسرے جز میں صرف اور صرف اللہ رب العالمین کے معبود برحق ہونے کا اثبات ہے. گویا اس کلمے کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کے سوا تمام معبودان باطلہ کا انکار کیا جائے، اور صرف اور صرف اللہ رب العالمین کو تمام عبادات کا مستحق گردانا جائے. یہ مفہوم اللہ تعالیٰ کے اس فرمان سے ماخوذ ہے، وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَنُ الرَّحِيمُ. سورہ البقرہ آیت 163 میں فرمایا کہ کیا اس نے اتنے معبود اور تم سب کا معبود ایک ہی معبود ہے، اس کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، وہ بے حد رحم کرنے والا اور بڑا مہربان ہے. محترم دوستو اور بھائیو، اس آیت کریمہ کے پہلے جملے میں صرف ایک معبود کا اثبات ہے، اور دوسرے جملے میں اللہ تعالیٰ کے سوا باقی تمام معبودان باطلہ کی نفی کر دی گئی ہے. اس سے پتہ یہ چلا کہ کائنات میں معبود تو کئی ہو سکتے ہیں، لیکن پوری کائنات میں یا پوری کائنات کا معبود برحق صرف اور صرف اللہ رب العالمین ہی ہے. اللہ رب العزت کا فرمان ہے، ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْحَقُّ وَأَنَّا مَا يَدْعُونَ مِن دُونِهِ هُوَ الْبَاطِلُ وَأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْعَلِيُّ الْكَبِيرُ. یہ سب اس لیے کہ اللہ تعالیٰ ہی برحق ہے، اور اس کے سوا جس کو بھی یہ پکارتے ہیں وہ باطل ہے، اور یقیناً اللہ تعالیٰ بہت بلندیوں والا بڑے شان والا ہے. اور کلمہ توحید کا یہ مفہوم جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مشرکین مکہ کے سامنے پیش کیا، تو ان لوگوں نے کہا، کیا کہا؟ اجعل الالہۃ الہا واحدا ان ھذا لشیء عجاب. بڑے تعجب سے انہوں نے کہا، کیا اس نے اتنے معبودوں کی جگہ ایک ہی معبود بنا دیا؟ یہ تو بڑی عجیب بات ہے. یعنی ان کے لیے کلمہ توحید کا یہ معنی قابل فہم ناقابل فہم تھا، اور کیونکہ وہ 360 بتوں کی پوجا کرتے تھے، ان سے فریادیں لگاتے تھے، ان سے حاجت روائی کرتے تھے، اور انہیں اپنے ہی سکھ دکھ میں انہیں شامل کرتے تھے، اس لیے ایک ہی معبود کا تصور ان کے لیے باعث تعجب تھا، اور وہ اسے ماننے کے لیے تیار نہ ہوئے، بلکہ کہنے لگے، اِنَّا لَتَارِكُ آلِهَتِنَا لِشَاعِرٍ مَجْنُونَ. کیا ہم اپنے معبودوں کو ایک دیوان شاعر کے بات پر چھوڑ دیں؟ محترم دوست اور بھائیو، خلاصہ یہ ہے کہ کلمہ توحید کا محض اتنا مفہوم مان لینا کہ اللہ رب العالمین ہی عبادت کے لائق ہے کافی نہیں ہے. یاد رکھیں، کافی نہیں ہے کہ اتنا مان لو کہ اللہ تعالی عبادت کے لائق ہے، یہ کافی نہیں ہے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اللہ تعالی کے سوا باقی تمام معبودان باطلہ کا انکار کرنا اور ان سے لا تعلقی کا اظہار کرنا از حد ضروری امر ہے، جیسے کہ اللہ رب العزت نے سورہ ممتحنہ آیت نمبر 4 میں فرمایا ہے، ابراہیم کے واقعے کو ذکر کرتے ہوئے، قد کانت لکم اسوۃ حسنۃ فی ابراہیم والذین معہ اذ قالوا لقومہم انا براء منکم ومما تعبدون من دون اللہ کفرنا بکم
وَبَدَأَ بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمُ الْعَدَاوَةُ وَالْبَغْضَاءُ أَبَدًا حَتَّى تُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَحْدَهُ. مسلمانوں، تمہارے لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کے ساتھیوں میں بہترین نمونہ ہے. کن سے کہا جا رہا ہے؟ امت مسلمہ سے کہا جا رہا ہے کہ تمہارے لیے حضرت ابراہیم اور ان کے دوستوں میں، ان کے ماننے والوں، ان کے ساتھیوں میں بہترین نمونہ ہے. جبکہ ان سب نے اپنی قوم سے برملا کہہ دیا تھا کہ جن کی تم اللہ رب العالمین کے سوا عبادت کرتے ہو، ان سب سے ہم لا تعلق ہیں، ہمارا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے، ہم ان سے برات کا اظہار کرتے ہیں، ہم تمہارے عقائد کے منکر ہیں، اور ہمارے اور تمہارے درمیان ہمیشہ کے لیے دشمنی اور بغض کی ابتدا ہو چکی ہے، یہاں تک کہ تم اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پر ایمان لے آؤ. اللہ تعالیٰ سے محبت کرو، اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پر ایمان لانا ایک بہت ضروری امر ہے. مسلمانوں، محترم دوستوں اور بھائیوں، توحید کی اہمیت کو ہم ساتھ ہی ساتھ سمجھتے چلیں. توحید کی اہمیت کو سمجھنے کے لیے اس کو کئی نکات میں میں نے یہاں پر میں اس کو لے کر کے آیا ہوں، نقطوں کے ذریعے سے اس کو سمجھیں گے. سب سے پہلے نمبر پر جو نقطہ ہے وہ ہے توحید تمام انبیاء رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی دعوت ہے، تمام نبیوں کی دعوت ہے. اللہ رب العزت نے انسانیت کی خیر و بھلائی کے لیے جتنے انبیاء اور رسول علیہ السلام کو مبعوث فرمایا، ان سب نے اپنی اپنی قوموں کو توحید کی طرف دعوت دی. چنانچہ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا تھا، اور اللہ رب العالمین نے اس کا تذکرہ قرآن مجید میں کیا ہے، لقد ارسلنا نوحا الى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره. ہم نے نوح علیہ السلام کو ان کی قوم کی طرف بھیجا تو انہوں نے فرمایا، اے میری قوم، تم اللہ رب العالمین ہی کی عبادت کرو، اس کے سوا کوئی تمہارا معبود نہیں. حضرت ہود علیہ السلام نے اپنی قوم کو خطاب کرتے ہوئے فرمایا تھا، یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ، اے میری قوم، تم اللہ ہی کی عبادت کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں ہے. یہی بات حضرت صالح نے اپنی قوم سے فرمائی، یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ، اے میری قوم، تم اللہ ہی کی عبادت کرو، اسی کی پوجا کرو، اسی کی اپاسنا کرو، اس کے سامنے رکوع سجود کرو، اس کے سوا کوئی تمہارا معبود نہیں. حضرت صہیب علیہ السلام نے بھی انہی الفاظ میں اپنی قوم کو مخاطب فرمایا، یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ، اے میری قوم، تم اللہ رب العالمین کی، اللہ تعالیٰ ہی کی عبادت کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں. اور حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے جیل میں اپنے ساتھیوں کو یوں دعوت توحید پیش کی، یا صاحب السجن ارباب متفرقون خیر ام اللہ الواحد القہار، واحد القہار، ما تعبدون من دونه الا اسماء سمیتموها انتم وآباؤکم ما انزل اللہ بها من سلطان ان الحکم الا للہ امر الا تعبدوا الا ایاہ ذالک الدین القیم ولکن اکثر الناس لا یعلمون. انہوں نے اپنے جیل کے قیدیوں کو، حضرت یوسف نے کیا کہا تھا، اے میرے قید کے ساتھیوں، کیا کئی مختلف معبود بہتر ہیں، یا ایک اکیلا اللہ جو سب پر غالب ہے، اس کے سوا تم جن کی پوجا پاٹھ کر رہے ہو وہ سب نام ہی کے ہیں جو تم نے اور تمہارے باپ داداؤں نے خود ہی گڑھ لیے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کی کوئی دلیل نازل نہیں فرمائی، فرما روائی صرف اللہ تعالیٰ کی ہی ہے، اس نے حکم دیا ہے کہ تم سب سوائے اس کے کسی اور کی عبادت نہ کرو، یہی دین درست ہے، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے ہیں. محترم دوستو اور بھائیو، چند انبیاء کی دعوت کا ذکر ہم نے یہاں پر بطور مثال پیش کیا ہے، ورنہ تمام نبیوں کی اور رسولوں کی دعوت اسی دعوت توحید پر متفق تھے تمام کے تمام لوگ، سبھی کے سبھی لوگ. جیسے کہ اللہ رب العالمین کا فرمان ہے، وما ارسلنا من قبلک من رسول الا نوحی الیہ انہ لا الہ الا انا فاعبدون. اور ہم نے آپ سے پہلے جو بھی رسول بھیجے اس پر یہی وہی نازل فرمائی کہ میرے سوا کوئی معبود برحق نہیں ہے، اس لیے تم سب میری ہی عبادت کرو. اسی حقیقت کو اللہ رب العزت نے سورہ النحل میں یوں ارشاد فرمایا، اس کو بیان کیا ہے، وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. اور ہم نے ہر امت کی طرف ایک رسول اس پیغام کے ساتھ بھیجا کہ لوگوں، اللہ ہی کی عبادت کرو اور غیر اللہ کی عبادت سے بچتے رہو. محترم دوستو اور بھائیو، دوسرا نقطہ یہاں پر یہ ہے کہ توحید الہی کی گواہی خود اللہ رب العزت نے اور اس کے فرشتوں نے دی ہے.
اللہ رب العالمین ارشاد فرماتے ہیں، شہد اللہ انہ لا الہ الا ہوا والملائکت وعول العلم قائما بالقسط لا الہ الا ہوا العزیز الحکیم، اللہ گواہی دیتا ہے کہ اس کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، اور اسی طرح فرشتے اور اہل علم بھی گواہی دیتے ہیں، وہ عدل پر قائم ہے، اس کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، وہ غالب اور حکمت والا ہے۔ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ توحید اللہ رب العالمین کے نزدیک انتہائی اہم فریضہ ہے، جس پر عمل کیے بغیر کوئی انسان نجات نہیں پا سکتا ہے۔ محترم دوستو اور بھائیو، تیسرا نقطہ یہاں پر ہے، توحید دین اسلام کے بنیادی اصولوں میں سے ایک ہے۔ دین اسلام کے دو بنیادی اصول ہیں، یاد رکھیں آپ لوگ۔ ایک ہے کہ صرف اللہ رب العالمین کی عبادت کی جائے، اور تمام عبادات اسی کے لیے خاص کی جائیں، اسی کے لیے بجائی جائیں، اور کسی عبادت میں اس کا کوئی شریک نہ بنایا جائے۔ دوسرا یہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق اس اور ان کے اسوہ حسنہ کی روشنی میں اس عمل کو انجام دیا جائے۔ یہ دونوں اصول کلمہ شہادت اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ سے ماخوذ ہے۔ معلوم ہوا کہ توحید دین اسلام کے دو بنیادی اصولوں میں سے ایک ہے۔ محترم دوستو اور بھائیو، چوتھا نقطہ یہاں پر ہے، توحید ہر داعی کی دعوت کا نقطہ آغاز ہے، ہر داعی کی دعوت کا نقطہ آغاز ہے اور ہونا بھی چاہیے۔ ہم یہ بات ذکر کر چکے ہیں کہ ہر نبی نے اپنی دعوت کا آغاز توحید سے کیا۔ سید الرسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس قوم کو سب سے پہلے دعوت دین دی، وہ غیر اللہ کی پوجا کرنے میں بہت مشہور تھے، وہ بتوں کو حاجت روا، مشکل کشا، نفع نقصان کا مالک سمجھتی تھی، وہ قوم بتوں سے محبت کرتی تھی اور انہی کے لیے نظر و نیاز پیش کرتی تھی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس قوم کو دعوت دی تو اس کا آغاز یوں فرمایا، قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، یعنی تم کہو کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، اگر یہ کہو گے تو کامیاب ہو جاؤ گے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور آپ کے جانساروں نے اسی دعوت توحید کی خاطر تکلیفیں جھیلیں، مصیبتیں برداشت کیں، اذیتیں برداشت کیں، حتیٰ کہ اپنا آبائی وطن چھوڑ کر ہجرت کرنے پر مجبور ہو گئے۔ پھر اسی کو منوانے کے لیے کفار و مشرکین سے جنگیں لڑی اور توحید ہی کا علم بلند کرنے کے لیے لمبے لمبے سفر کیے۔ پھر جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین فاتحانہ انداز میں مکہ مکرمہ میں داخل ہوتے ہیں تو سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خانہ کعبہ میں نصب کیے ہوئے 360 بتوں کو پاش پاش کیا اور فرمایا، جاء الحق وزہق الباطل، یعنی آج حق آ گیا ہے اور باطل کی کمر ٹوٹ گئی ہے۔ محترم دوستوں اور بھائیوں، حق سے مراد یہاں توحید ہے اور باطل سے مراد بت ہیں اور ان کی پوجا پاٹھ ہے۔ حضرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حضرت معاذ رضی اللہ عنہ کو یمن کی طرف روانہ فرمایا تو انہیں چند ہدایات کی۔ آپ نے فرمایا، انک تاتی قوم من اہل کتاب فدعوہم الی شہادۃ ان لا الہ الا اللہ وانی رسول اللہ فانہم اتاؤوا لذلک فعلمہم ان اللہ افترض علیہم 5 صلوات فی کل یوم و لیلۃ فانہم اتاؤوا لذلک فعلمہم ان اللہ افترض علیہم صدقۃ تؤخذ من اغنیائہم فترد فی فقرائہم فانہم اتاؤوا لذلک فَإِيَّاكَ وَكَرَائِمَ أَمْوَالِهِمْ وَاتَّقِ دَعْوَةَ الْمَظْلُومِ فَإِنَّهُ لَيْسَ بَيْنَهَا وَبَيْنَ اللَّهِ حِجَابٌ۔ آپ نے حضرت معاذ رضی اللہ عنہ کو یمن کی طرف روانہ کرتے ہوئے بہت ہی بہترین انداز میں بہت ہی بہترین نصیحتیں فرمائیں، وصیتیں کی اور چند ہدایات بھی پیش کی۔ وہ کیا تھیں؟ ایک کہ تم اہل کتاب کی ایک قوم کے پاس جا رہے ہو، اہل کتاب کی ایک قوم کے پاس جا رہے ہو، اس لیے تم انہیں سب سے پہلے اس بات کی طرف دعوت دینا کہ وہ گواہی دیں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں ہے اور ایک ہی میں اللہ کا رسول ہوں۔ پھر اگر وہ تمہاری یہ بات مان لیں تو انہیں تم آگاہ کرنا کہ اللہ تعالیٰ نے ان پر دن اور رات میں 5 نمازیں فرض کی ہیں۔ پھر اگر وہ تمہاری یہ بھی بات مان لیں، تسلیم کر لیں، تو انہیں خبردار کرنا کہ اللہ تعالیٰ نے ان پر زکوٰۃ فرض کی ہے، جو ان میں سے مالداروں سے وصول کر کے انہی میں سے غریبوں مسکینوں میں انہیں لوٹا دی جائیں گی۔ اور اگر وہ اس میں بھی تمہاری تابعداری کریں، فرما برداری کریں، تو ان کے نفیس مالوں سے بچنا اور مظلوم کی بد دعا سے بھی بچنا، کیونکہ اس کے اور اللہ تعالیٰ کے درمیان کوئی پردہ حائل نہیں ہوتا ہے۔ محترم دوست اور بھائیو، دوسری روایت میں حدیث
کہ الفاظ اس طرح ہیں انک تقدم علی قوم اہل الکتاب فلیکن اول ما تدعوهم الیہ عبادۃ اللہ عز وجل فاذا عرفوا اللہ فاخبرهم. بے شک تم اہل کتاب کی ایک قوم کے پاس جا رہے ہو تو سب سے پہلے تم نے انہیں جس بات کی طرف دعوت دینی ہے وہ ہے صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت. پھر جب وہ اللہ تعالیٰ کو پہچان لیں یعنی اس کی عبادت کی طرف آ جائیں، اللہ تعالیٰ کی توحید کو سمجھ لیں، تو پھر انہیں خبر دینا. آگے حدیث لمبی ہے. محترم دوست اور بھائیو، اس حدیث سے ثابت ہوا کہ ہر داعی کی دعوت کا نقطۂ آغاز توحید الہی ہی ہونا چاہیے، اور اہمیت توحید کی ایک واضح دلیل ہے. محترم دوست اور بھائیو، پانچواں نقطہ ہے کہ توحید دین اسلام کا پہلا رکن ہے. توحید دین اسلام کا پہلا رکن ہے. دین اسلام کے کتنے رکن ہیں؟ پانچ رکن ہیں، سب پانچ ارکان ہیں. ان میں سے پہلا رکن توحید ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، بنی الاسلام علی خمس، شہادت اللہ الہ الا اللہ وانا محمد رسول اللہ. اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے. سب سے پہلی چیز اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے رسول ہیں. حدیث اس کے بعد بہت لمبی ہے کہ اس کے بعد نماز قائم کرنا، زکوٰۃ ادا کرنا، رمضان کے روزے رکھنا، اور استطاعت ہو تو پھر اللہ رب العالمین کے گھر کا حج کرنا. محترم دوست اور بھائیو، چھٹا نقطہ ہے توحید اللہ تعالیٰ کا اس کے بندوں پر پہلا حق ہے. حضرت معاذ رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری پر آپ کے پیچھے بیٹھا ہوا تھا، اور میرے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان محض قضاوے کی لکڑی کا فاصلہ تھا. اچانک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے معاذ بن جبل. میں نے کہا، اے اللہ کے رسول، میں حاضر ہوں. پھر آپ کچھ دیر خاموش رہے، چلتے رہے. پھر آپ نے فرمایا، اے معاذ بن جبل. میں نے کہا، اے اللہ کے رسول، میں حاضر ہوں. کچھ دیر آپ چلتے رہے. پھر فرمایا، اے معاذ بن جبل. میں نے کہا، اے اللہ کے رسول، میں حاضر ہوں. پھر کچھ دیر آپ چلتے رہے. پھر فرمایا، هل تدری ما حق اللہ علی عبادہ. اس سوال کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ کو تین بار آواز دی، جبکہ آپ اور حضرت معاذ رضی اللہ عنہ کے درمیان لکڑی کے کجاوے کے فاصلے کے علاوہ کوئی فاصلہ نہ تھا. آپ دونوں ایک ہی سواری پر بیٹھے ہوئے تھے. محترم دوست اور بھائیو، کیوں؟ اس لیے کہ سننے والا بڑی توجہ کے ساتھ یہ بات سنیں. آپ نے انہیں تین بار آواز دی اور ان سے سوال کیا، هل تدری ما حق اللہ علی عبادہ، کیا تم جانتے ہو کہ اللہ کے بندوں پر اللہ رب العالمین کا کیا حق ہے؟ حضرت معاذ نے کہا، میں نے کہا کہ اللہ اس کے رسول بہتر جانتے ہیں، یہ کو زیادہ علم ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حق اللہ علی عبادہ ان یعبدوہ ولا یشرکوا بہ شیئا. بندوں پر اللہ رب العالمین کا حق ہے کہ وہ صرف اسی کی عبادت کریں اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں. بندوں پر اللہ تعالیٰ کا کیا حق ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی کی عبادت کریں، اس کے حقوق میں کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں، اس کے بعد میں کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ دیر چلتے رہے. آگے جا کر آپ نے فرمایا، اے معاذ بن جبل. میں نے کہا، اے اللہ کے رسول، میں حاضر ہوں. آپ نے فرمایا، هل تدری ما حق العباد علی اللہ اذا فعلوه، کیا تمہیں معلوم ہے کہ اگر وہ ایسا کر لیں یعنی بندے اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں اور اس کی عبادت میں کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں، تو کیا تمہیں معلوم ہے کہ اللہ تعالیٰ پر پھر بندوں کا کیا حق ہے؟ حضرت معاذ کہتے ہیں، میں نے کہا، اللہ اس کے رسول زیادہ جانتے ہیں. آپ نے فرمایا، حق العباد علی اللہ ان لا یعذبہم، اللہ پر بندوں کا حق ہے کہ اگر وہ انہیں عذاب نہ دے. محترم سامعین کرام، اس حدیث سے معلوم ہوا کہ بندوں پر اللہ رب العالمین کا سب سے بڑا اور سب سے پہلا حق یہ ہے کہ وہ صرف اسی کی عبادت کریں، سب کی سب عبادات اسی کے لیے خاص کریں، اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں. اور یہ بھی معلوم ہوا کہ اگر بندہ اللہ تعالیٰ کا حق ادا کریں تو اللہ تعالیٰ کمال مہربانی سے اپنے ذمہ لے لیتا ہے کہ وہ انہیں عذاب نہیں دے گا اور جنت میں داخل کرے گا. محترم سامعین کرام، ساتواں نقطہ ہے، ایمان کا آغاز توحید الہی سے ہوتا ہے. حضرت مسیب رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ابو طالب کی وفات کا وقت آیا تو
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے پاس آئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ ابو جہل اور عبداللہ بن ابو امیہ بھی اس کے پاس بیٹھے ہوئے ہیں۔ چنانچہ آپ نے فرمایا، یا عمی قل لا الہ الا اللہ کلمۃ اشہد لک بہا عند اللہ، اے چچا جان آپ لا الہ الا اللہ کا اقرار کر لیں، یہ ایسا کلمہ ہے کہ جس کی بنا پر میں اللہ کے ہاں آپ کے حق میں گواہی دوں گا، آپ ایک کلمہ پڑھ لیں۔ اس پر ابو جہل اور عبداللہ بن ابو امیہ نے کہنے لگے کہ اے ابو طالب، کیا تم عبد المطلب کے دین کو چھوڑ دو گے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بار بار اسے لا الہ الا اللہ کی تلقین کرتے رہے، پیش کرتے رہے اور ہر مرتبہ اپنی پہلی بات دہراتے رہے، لیکن ابو طالب نے کہا وہ دین عبد المطلب پر قائم ہے، یعنی وہ مشرک ہو کر مرنا پسند کرتا ہے۔ لا الہ الا اللہ کا اقرار کرنے سے اس نے انکار کر دیا۔ محترم دوستوں اور بھائیوں، اس حدیث سے ثابت ہوا کہ ایمان کی ابتدا توحید سے ہوتی ہے، اور کلمہ توحید ہی کے اقرار کی سے کوئی غیر مسلم اسلام کے دائرے میں آتا ہے، اسلام کے اندر داخل ہوتا ہے، اور اسی توحید کی بنا پر ہی اس کی اللہ کے عذاب سے نجات ممکن ہے۔ محترم دوست اور بھائیوں، اس لیے ہر مسلمان کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ توحید کو لوگوں میں عام کرے، توحید کی دعوت کو لوگوں میں عام کرے، توحید کی معرفت لوگوں کو بتائے، سمجھائے توحید کیا چیز ہے، توحید اپنانے سے کیا کیا فوائد ہیں۔ محترم دوست اور بھائیوں، اس کی فضیلت کو بتائے۔ آئیے توحید کے کچھ فضائل ہم بھی آپ کو بتاتے ہیں، اس کو سماعت کرتے جائیں۔ نمبر ایک، توحید کا دل سے اقرار کرنے والے شخص کے لیے جنت ہے۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من مات وهو يعلم انه لا اله الا الله دخل الجنہ، جس شخص کی موت اس حالت میں آئی کہ اسے یقین تھا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، تو وہ جنت میں داخل ہوگا۔ حضرت جابر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ایک شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہنے لگا، دو واجب کرنے والی چیزیں کون سی ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من مات لا يشرك بالله شيئا دخل الجنہ ومن مات يشرك بالله دخل النار، جس شخص کی موت اس حالت میں آئی کہ وہ کسی کو اللہ تعالیٰ کے ساتھ شریک نہیں ٹھہراتا تھا، تو وہ جنت میں داخل ہوگا، اور جس شخص کی موت اس حالت میں آئی کہ وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ شریک بناتا تھا، کسی کو ساتھ ملاتا تھا، تو وہ جہنم میں داخل ہوگا۔ محترم دوستوں اور بھائیوں، یہاں پر ایک چھوٹا سا قصہ میں آپ حضرات کو بیان کروں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ ہم چند لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، ہمارے ساتھ ابو بکر رضی اللہ عنہ، حضرت عمر رضی اللہ عنہ بھی موجود تھے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے درمیان سے اٹھ کر چلے گئے اور کافی دیر تک واپس نہ آئے۔ اس پر ہمیں اندیشہ ہوا کہ کہیں کسی دشمن نے آپ کو کوئی نقصان نہ پہنچایا ہو جس سے آپ واپس نہ آ سکے ہوں۔ چنانچہ ہم گھبراہٹ کی حالت میں اٹھے اور کھڑے ہو گئے، اور میں سب سے پہلا شخص تھا جو گھبرا کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاش میں نکل کھڑا ہوا۔ میں آپ کو تلاش کرتے کرتے بنو نجار کے ایک باغ تک آ پہنچا۔ میں نے اس کے چاروں اطراف چکر لگایا کہ کہیں کوئی راستہ دروازہ مجھے ملے اور میں اس کے اندر چلا جاؤں، داخل ہو جاؤں، لیکن مجھے کوئی دروازہ نہ ملا۔ البتہ اس کے اندر جانے والا پانی کا ایک تنگ راستہ میں نے دیکھا، تو اسی میں سے میں اندر چلا گیا، اسی کے اندر داخل ہو کر کے میں اندر چلا گیا۔ اندر جا کر کے مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ملے تو فرمایا، ابو بکر تم یہاں کیسے پہنچے؟ میں نے عرض کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ہمارے درمیان سے اٹھ کر کے آ گئے اور آپ نے واپس لوٹنے میں کافی تاخیر کر دی۔ اس پر ہمیں اندیشہ ہوا کہ کہیں کسی دشمن نے آپ کو روک نہ لیا ہو، اس لیے ہم گھبرا کر آپ کی تلاش کے لیے نکل کھڑے ہوئے ہیں، اور میں سب سے پہلے آپ کی تلاش میں نکلا تھا اور دوسرے لوگ بھی میرے پیچھے ہیں، یعنی کئی لوگ آپ کو تلاش کر رہے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا جوتا مجھے عنایت فرمایا اور کہا، اذهب بنا علی هاتین فمن لقیت من وراء هذا الحائط یشهد ان لا الہ الا اللہ مستیقنا بها قلبه فبشره بالجنہ۔ میرے یہ دونوں جوتے لے جاؤ اور تمہیں باغ کے اس پار جو شخص ملے، یعنی باغ کے باہر
جو شخص بھی ملے ایسا ملے کہ وہ دل کے یقین کے ساتھ اس بات کی گواہی دیتا ہو کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، اور اسے تو اسے جنت کی خوشخبری سنا دو. چنانچہ مجھے سب سے پہلے حضرت عمر رضی اللہ عنہ ملے، میں نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جوتا ہے، آپ نے یہ مجھے بطور نشانی عنایت کیا ہے، اور فرمایا ہے کہ مجھے جو شخص بھی ایسا ملے کہ وہ دل سے اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، تو میں اسے جنت کی بشارت دوں. حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں اس پر حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے میرے سینے پر اپنا ہاتھ مارا جس سے میں چت گر گیا، اور انہوں نے کہا ابو ہریرہ جاؤ واپس پلٹ جاؤ. چنانچہ میں واپس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اس حالت میں لوٹا کہ میں شدید رو رہا تھا، بہت رو رہا تھا. میرے پیچھے حضرت عمر بھی آ گئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا ابو ہریرہ تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ میں نے سارا واقعہ آپ کو سنایا. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر سے پوچھا تم نے ایسا کیوں کیا، کیوں حضرت ابو ہریرہ کو تم نے مارا؟ تو حضرت عمر نے کہا اے اللہ کے رسول، میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں، کیا واقعتاً آپ نے اپنا جوتا حضرت ابو ہریرہ کو دے کر یہ بشارت سنانے کا حکم دیا تھا؟ آپ نے فرمایا ہاں. تو حضرت عمر نے کہا آپ ایسا نہ کریں، کیونکہ مجھے اس بات کا اندیشہ ہے کہ لوگ اسی پر بھروسہ کر کے عمل کرنا چھوڑ دیں گے، لہذا آپ انہیں عمل کرنے دیں. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ٹھیک ہے، انہیں عمل کرنے دو. محترم دوست اور بھائیو، اس حدیث کے اندر جو دل سے اس بات کی گواہی دے کہ اللہ تعالیٰ ہی معبود برحق ہے، یعنی لا الہ الا اللہ کی گواہی دے اور توحید کا اقرار کرنے والا ہو، اس شخص کے لیے جنت کی بشارت ہے. اور آج بھی یہ حدیث تمام امت مسلمہ پر لاگو ہو رہی ہے. محترم دوست اور بھائیو، توحید پرست پر جہنم حرام ہے. حضرت عبد الرحمن بن عسیلہ السنابحی کا بیان ہے کہ جب حضرت عبادہ بن ثابت رضی اللہ عنہ کو موت کا وقت قریب آیا تو میں ان کے پاس گیا اور ان کی حالت کو دیکھ کر مجھے بے ساختہ رونا آ گیا. اس پر انہوں نے کہا ٹھہر جاؤ، کیونکہ تم کیوں روتے ہو؟ انہوں نے پوچھا تم کیوں روتے ہو؟ اللہ کی قسم اگر مجھے یا مجھ سے گواہی طلب کی گئی تو میں ضرور تمہارے حق میں گواہی دوں گا، اور اگر مجھے شفاعت کی اجازت دی جائے گی تو میں تمہارے حق میں ضرور شفاعت کروں گا، اور جتنا ہو سکے گا میں تمہیں نفع پہنچانے کی کوشش کروں گا. پھر انہوں نے کہا میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جتنی حدیثیں سنی تھیں وہ سب کی سب میں نے تمہیں بیان کر دی ہیں، سوائے ایک حدیث کے جو میں تمہیں آج سنانے جا رہا ہوں. میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا تھا کہ آپ نے فرمایا من شہد ان لا الہ الا اللہ و ان محمد رسول اللہ حرم اللہ علیہ النار، جس آدمی نے گواہی دی کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، تو اس پر اللہ تعالیٰ نے جہنم کو حرام کر دی ہے. محترم دوست اور بھائیو، اسی لیے اللہ رب العالمین کی وحدانیت کی گواہی دیں، زبان سے اس کا اقرار کریں، دل سے اس کو مانیں اور عمل کر کے دکھائیں. آئیے، توحید کو اپنانے والے کے لیے بہت بڑی بشارت ہے کہ روز قیامت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت اہل توحید کے لیے ہی ہوگی. یہ تیسرا فائدہ ہے، بہت سے فوائد میں سے تیسرا فائدہ ہے. پہلے نمبر تو جنت میں جائے گا، ایک فائدہ. دوسرے نمبر پر اس کے لیے جہنم حرام کر دی گئی، اور تیسرا فائدہ یہ ہے کہ روز قیامت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت اہل توحید کے لیے ہی ہوگی. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا قیامت کے دن لوگوں میں سے سب سے بڑا خوش نصیب کون ہوگا جس کے حق میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت کریں گے؟ سب سے بڑا خوش نصیب آدمی کون ہے جس کے بارے میں آپ شفاعت کریں گے؟ آپ نے جواب دیا لقد ظننت یا ابا ہریرہ ان لا یسألنی عن ھذا الحدیث احد اولا منک لما رأیت من حرسک علی الحدیث اسعد الناس بشفاعتی یوم القیامۃ من قال لا الہ الا اللہ خالصا من قبل نفسه. اے ابو ہریرہ، مجھے یقین تھا کہ اس بارے میں تم ہی سوال کرو گے، کیونکہ تمہیں احادیث سننے کا زیادہ شوق رہتا ہے. تو سنو، قیامت کے دن میری شفاعت کی سعادت اس شخص کو نصیب ہوگی جس نے اپنے دل کی گہرائیوں سے اخلاص کے ساتھ لا الہ الا اللہ کہا. محترم دوست اور بھائیو، اسی لیے توحید کو اپنانا چاہیے، توحید کا بہت بڑا فائدہ یہ ہے.
حضرت عوف رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، عوف رضی اللہ عنہ سے روایت بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اتانی آتی من عند ربی فخیرنی بین ان یدخول نصف امتی الجنت و بین الشفاعتی فاخترت الشفاعت وهی لمن مات لا اشرک باللہ شیئا. آپ نے فرمایا میرے پاس میرے رب کی طرف سے ایک آنے والا آیا، میرے پاس میرے رب کی طرف سے ایک آنے والا آیا اور اس نے مجھے اختیار دیا کہ میں یا تو اپنی آدھی امت کے ساتھ جنت میں جانے پر راضی ہو جاؤں یا روز قیامت شفاعت کروں. آپ فرماتے ہیں میں نے شفاعت کو چن لیا ہے اور میری شفاعت ہر اس شخص کے لیے ہوگی، ہر اس امتی کے لیے ہوگی جس کی موت اس حالت میں آئے گی کہ وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتا تھا. محترم دوست اور بھائیوں، یہ کچھ فوائد ہیں. انشاءاللہ تعالی اگر وقت رہا کبھی آئندہ دروس کے اندر تو اس توحید کے فوائد بہت سارے ہیں، یہ نہیں کہ صرف تین فائدے ہیں. میں نے یہاں تین فائدہ ذکر کیا ہے کہ توحید اپنانے والے شخص کے لیے جنت ہے، جنت کی خوشخبری ہے، اس کی نعمتیں ہیں اور جہنم سے اس کو دور کر دیا جائے گا. اور تیسرا فائدہ یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کا مستحق ہوگا. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام لوگوں کو توحید اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، اس کے تقاضوں کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.